بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید تمام ناظرین ان شاء الله ٹھیک ہو تو میں موجود ہوں اس وقت جنوبی پنجاب ڈسٹرکٹ ضلع ٹوبر ٹیکسنگ تحصیل پیر مال. اس نے دیسی رنگ انجوائے کرنا مطلع اور میں ایک مناسب سمجھا بنال تسامی انجوائے کرائی. اس وقت میں کمادنی فصل تو گزر رہا جی. بڑی خوبصورت فصل اور ماشاءاللہ کا نوجوان دوڑنا رہا جی. واہ بھائی واہ. یہ جنا میرے خیال ہے بھرتی ہو گیا اس واسطے دوڑنی پریکٹس کرنا وتنا. ان شاء اللہ تسی سے نال رہو تسا مزہ سی ویڈیو دیکھ کے. پنجاب دے رنگ جی ہیں اصل ثقافت. ناظرین امید ہے تساں میری کاوش پسند آئی ہوسی اور تسی ویڈیو لائک کرے سو چینل سبسکرائب کرے سو اور اگر کوئی تسی مزید اپنی رائے دینا چاہنے ہو تو تسی اپنی کمنٹس وچ رائے دے سکنے ہو. ہن ان الفاظ تو بعد تواڈے کو اجازت منگسا اس امید نال کہ انشاءاللہ تساں ویڈیو پسند آئی ہوسی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.